نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله او كما قال عليه الصلاة والسلام غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں گزر گیا۔ سب سے پہلے اپنے معزز اور مکرم استاد محترم مہمان مکرم ڈاکٹر عارف صدیقی صاحب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہماری زندگی کے دھارے کو بدل دیا اور ہمیں صحیح رخ پر ڈال دیا، اور اس کے بعد حضرت مفتی ابو لبابہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ جامعۃ الرشید کے تمام انتظامیہ، بالخصوص مولانا ندیم الرشید صاحب، مولانا خورشید صاحب، جن کے توسط سے اس کورس کے حوالے سے ہم تک پیغام پہنچا، ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان تمام کی انتھک محنتوں کے نتیجے میں ہمیں ایک عظیم سرمایہ مل گیا، ایک خزانہ مل گیا۔ حضرت ڈاکٹر صاحب کی شان میں میں یہ عرض کروں گا کہ شاہین تری پرواز سے جلتا ہے زمانہ، تو اور بھی اس آگ کو بازو سے ہوا دے، دوست دشمن سب تیرے مجذوب قائل ہے، مگر کوئی زبان سے قائل ہے کوئی قائل دل میں ہے۔ میرے قریبی دوست جانتے ہیں، اس وقت حضرت مولانا سید عمر علی شاہ صاحب، جن کے ساتھ ایک ہی مدرسے میں میں تدریسی خدمات انجام دیتا ہوں اور مسجد کے اعتبار سے بھی یہ میرے قریب ہیں، پڑوسی ہیں۔ خطابت کی ذمہ داری عرصہ 6 سال سے میرے اس ناتواں کندھے پر ہے، اور اس 6 سال کے عرصے میں ہفتے میں تقریباً 3 مجالس یعنی 3 بیانات اس میں ہوتے ہیں، درس قرآن کے عنوان سے، بیان جمعہ کے عنوان سے، درس حدیث کے عنوان سے۔ تقریباً 3 سال پہلے سے میں یہ سوچتا رہا کہ درس دینے کو تو ہم دے دیتے ہیں، درس قرآن ہو یا حدیث ہو یا بیان جمعہ ہو، اور کسی حد تک سامعین مطمئن بھی ہو جاتے ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ سامعین کی تعداد اگر 10 ہے تو 3-4 سال کے عرصے میں 11 نہیں ہوئے، اگر 20 ہے تو 21 نہیں ہوئے، اور اس سوچ نے بے چین کر کے رکھ دیا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ معاشرے کے اندر ہم صحیح طرح سے کردار ادا نہیں کر پا رہے، اور مسلسل اس جستجو میں تھے کہ فن خطابت کو بحیثیت فن سیکھا جائے، بحیثیت فن اس کو سیکھ کر ہم اپنی محنت جاری رکھیں گے تو اللہ تبارک و تعالی بہتر سے بہتر نتائج مرتب فرمائیں گے، اور اس حوالے سے مختلف اساتذہ کرام، مختلف علماء کرام سے بھی رابطے ہوئے، فن خطابت سیکھنے کے حوالے سے مختلف کورسز میں شرکت بھی ہوئی۔ تقریباً 1 مہینے یا 3-4 ہفتے پہلے مولانا ندیم الرشید صاحب سے اس حوالے سے ایک نشست بھی رہی تھی، اس سے پہلے مختلف علماء سے بھی نشستیں ہوئیں، لیکن بلا مبالغہ، بلا تسنن میں عرض کر رہا ہوں کہ اس 3 روزہ کورس کے اندر جتنا فائدہ میں نے محسوس کیا، شاید اس 3 سال کے عرصے میں جتنی نشستیں، جتنی ملاقاتیں میری مختلف علماء سے مختلف مدارس میں ہوئی، اس میں شاید مجھے اتنا فائدہ نہیں ہوا تھا جتنا فائدہ اس 3 روزہ 6 روزہ کورس میں ہوا۔ اور تھوڑی دیر پہلے مولانا سید عمر علی شاہ صاحب جو اس وقت تشریف رکھتے ہیں، ان سے ہمارا یہی مذاکرہ ہو رہا تھا
कि हज़रत डॉक्टर साहब ने बहुत कम वक्त में बहुत कुछ हमें सिखाया, और हम थोड़ी देर पहले इस अज़म का इआदा कर रहे थे कि हज़रत उस्ताद जी ने जो ज़िम्मेदारियां हमें दी हैं होमवर्क के अतबार से लेक्चर पूरे करने का, जैसे हुक्म फरमाया है, उसमें किसी कस्म की सुस्ती और कोताही नहीं करेंगे, और अगर ये मौका भी हमने ज़ाया कर दिया तो शायद फिर सर उठाने का मौका ना मिले। तो इस अज़म का हमने इआदा किया थोड़ी देर पहले। मैं एक बार फिर हज़रत डॉक्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। हकीकत यह है कि मेरे पास अल्फाज का दामन तंग है, इनके शुक्रिया की अदायगी के लिए अल्फाज का दामन मेरे पास तंग है। अल्लाह तबारक व तआला इनको दुनिया आखरत में बुलंद से बुलंद मकाम अता फरमाए। और उनसे एक मेरी गुजारिश ये होगी कि जिस तरह हमने अपने व्हाट्सएप नंबरात हज़रत उस्ताद जी को दे दिए हैं, वक्तन फवक्तन रहनुमाई के अतबार से हम राबता करते रहेंगे। और उस हवाले से मेरी मुकर्रर गुजारिश होगी कि उस्ताद मोहतरम ज़ायरे के मसरूफियात उनकी हैं, उसका हमें यकीनन अंदाज़ा है, लेकिन अब ऐसी आग हमारे अंदर इन्होंने भरी है कि उस आग को संभालने के लिए वक्तन फवक्तन इनकी रहनुमाई भी हमें दरकार होगी। तो मैं गुजारिश करूँगा कि वक्तन फवक्तन अगर हम व्हाट्सएप के ज़रिए से राबता करें तो उस वक्त भी हमारी रहनुमाई फरमाएँगे इंशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।